مومنین کرام کی خدمت میں بعض اعمال کو عرض کرنا چاہوں گا کہ جس کے وجہ لانے کے اوپر بہت زیادہ اجر و ثواب روایات میں بتایا گیا ہے، مفاتح الجنان میں جناب شیخ عباس قمی نے اور اس کے علاوہ سید ابن طاووس نے بھی دعا کی کتاب میں اور دیگر علماء نے نقل فرمایا ہے. سب سے پہلے انسان کے لیے جس چیز کی طرف توجہ ضروری ہے کہ ہر جگہ پر جب اعمال کی فہرست آتی ہے تو سب سے پہلے ذکر ہوتا ہے یہاں پر غسل کرنا. اس غسل کی قید سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اسلام نے طہارت کے اوپر کتنا زیادہ جو ہے وہ زور دیا کہ ان اللہ یحب المتطہرین اور النظافت من الایمان بنی الاسلام علی النظافہ. اسلام کی بنیاد نظافت اور طہارت کے اوپر رکھی گئی ہے اور نظافت اور طہارت اور پاکیزگی یہ ایمان کا جز ہے. چنانچہ اعمال سے پہلے مختلف مقامات پر جہاں پر بھی جس دن کی مناسبت سے اعمال کو ذکر کیا گیا ہے دعاؤں کی کتابوں میں تو یہ کہا گیا کہ انسان پہلے جو ہے وہ غسل کرے. چنانچہ عید غدیر کے دن غسل کرنا مستحب ہے اور غسل کے علاوہ امیر المومنین کی خاص زیارت ہے کہ جو مفاتح الجنان میں موجود ہے اس زیارت کو بھی ضروری یہ ہے کہ عید غدیر کے دن مومنین تھے عید غدیر کے دن غسل کرنا مستحب ہے. اور غسل کے لیے بہتر یہ ہے کہ یعنی یہ جو اعمال انجام دے رہے ہیں غسل کے بعد جو ہے وہ انجام دیں. اس دن کی مخصوص زیارت ہے اس زیارت کی تلاوت کرے انسان. مخصوص دعا ہے اس دعا کو پڑھے عید غدیر کے دن. اور دو رکعت نماز ہے دو رکعت نماز پڑھے. اور نماز کے لیے بہتر یہ ہے کہ زوال شمس سے آدھے گھنٹے پہلے یعنی جو بھی نماز ظہر کا وقت ہے نماز ظہر کے وقت چونکہ زوال شمس کے وقت جب سورج کا زوال ہوتا ہے تو زوال شمس کے وقت نماز ظہر کا وقت ہو جاتا ہے. چنانچہ نماز ظہر سے آدھے گھنٹے پہلے یہ نماز پڑھے. اور امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جو بیان فرمایا کہ نماز کو زوال سے آدھے گھنٹے پہلے پڑھے انسان بہتر اور مناسب یہ ہے اس کی وجہ بھی امام نے بیان فرمائی. امام نے فرمایا کہ چونکہ یہ وہی وقت ہے کہ جس وقت رسول اللہ نے امیر المومنین کی ولایت کا اعلان کیا تھا. چنانچہ بہتر یہ ہے کہ انسان یعنی جب زوال ہونے والا ہو تو زوال سے آدھے گھنٹے پہلے دو رکعت نماز پڑھے. اور نماز کا مخصوص طریقہ اور اس میں مخصوص ذکر کو جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے. نیت اور قصد انسان یہ کرے کہ دو رکعت نماز عید غدیر پڑھتا ہوں میں قربۃ اللہ پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں قربۃ اللہ. اور پھر اس کے بعد سورہ الحمد کی تلاوت ایک مرتبہ کرے گا. سورہ الحمد کے بعد 10 مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت کرے گا. اس کے بعد پھر 10 مرتبہ آیت الکرسی پڑھے گا اور پھر 10 مرتبہ سورہ انا انزلنا کی تلاوت فرمائے گا تلاوت کرے گا. یعنی الحمد کے بعد 10 مرتبہ دو سورے پڑھنے ہیں اور ایک آیت الکرسی. یعنی پہلے 10 مرتبہ سورہ قل ھو اللہ پڑھے پھر اس کے بعد 10 مرتبہ آیت الکرسی پڑھے پھر آیت الکرسی کے بعد آخر میں 10 مرتبہ سورہ انا انزلنا پڑھے. دونوں رکعت میں اسی ترتیب سے 10 مرتبہ ان سوروں کو پڑھے رکوع اور سجدہ کر کے پھر نماز کو تمام کر دے. جب یہ نماز تمام ہو جائے تو نماز کے تمام ہونے کے بعد دعاؤں کو طلب کرے. دعا کے بعد پھر انسان اپنی پیشانی کو سجدے میں رکھے اور سجدہ شکر میں جا کر کے سجدے میں جا کر کے کہ جب سجدے میں گیا تو اس کے لیے مستحب اور بہتر یہ ہے کہ 100 مرتبہ شکرن للہ کہے اور پھر 100 مرتبہ شکرن للہ کہہ کر کے پیشانی کو اپنے سجدے سے جو ہے وہ اٹھائے. پھر ایک مخصوص دعا ہے اس دعا کو پڑھے. وہ اس دعا کے بعد پھر حکم یہ ہے کہ دوبارہ سجدے میں اپنے سر کو جو ہے وہ رکھے. اب جب دوبارہ سجدے میں سر کو رکھے تو پہلے 100 مرتبہ الحمدللہ کہے اللہ کی حمد و ثنا اور 100 مرتبہ الحمد کے بعد پھر 100 مرتبہ شکرن للہ بھی کہے سجدے میں. اس چیز ذکر کو انجام دے.